بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، آپ کا میزبان سید احمد شاہ قادری آستانے عالی المعروف جھنڈے والی سرکار سے حاضر خدمت ہے. میں امید کرتا ہوں دوستو آپ خیر خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات کو درست فرمائے. آج کی جو ہماری نئی ویڈیو کا جو ٹاپک ہے وہ ہے کہ جیسے کہ گھر میں کوئی چیز گم ہو جاتی ہے تو اس کے لیے ہم کون سا اسم باری تعالیٰ پڑھیں جس سے اللہ تعالیٰ ہماری مشکل کو آسان فرمائے. پیارے دوستو، اگر آپ کی کوئی بھی چیز گم ہو جائے یا وہ مل نہ رہی ہو، اس صورت میں آپ نے ایسا کرنا ہے کہ بعد نماز مغرب، یعنی کہ مغرب کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے پہلے، یعنی کہ درمیان میں، مغرب اور عشاء کے درمیان کے اندر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پہلے، 11 مرتبہ درود شریف بعد میں پڑھنا ہے. اور پھر اللہ کا نام ہے یا رشید یا رشید یا رشید، اسے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے. اور پھر آپ نے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی گمشدہ چیز جو ہے وہ اللہ کے حکم سے فوراً مل جائے. میں دعا گو ہوں آپ کے لیے کہ اللہ آپ کے معاملات کو جو ہے وہ درست کر دے. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے ضرور استفادہ حاصل کریں گے، کیونکہ اللہ کے نام سے، اللہ کے کلام سے بڑھ کے دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے، وہی ہمارا مالک و خالق ہے. پیارے دوستو، کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے ضروری ہوتا ہے کہ ہم نماز کا خیال رکھیں. نماز کے بغیر ہر عمل جو ہے وہ نامکمل ہوتا ہے. اللہ تعالی ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اور میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی. آپ سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور جو سبسکرائبر کے ساتھ ایک بیل آئیکن کا بٹن ہوتا ہے اس کو دبانا نہ بھولیں. زیادہ تر لوگ جو ہے وہ سبسکرائب تو کرتے ہیں لیکن بیل آئیکن کا بٹن دبانا بھول جاتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو ہم نئی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں وہ ان تک نہیں پہنچ پاتی. تو میں گزارش کروں گا کہ آپ اس پہ ضرور عمل پیرا ہوں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے اور ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.